औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फुरकान, सूरह नंबर 25, मक्का में नाजिल हुई। रुकू 6 आयात 77। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। बाबरकत है वो जिसने अपने बंदे पर फ़र्क करने वाली किताब नाजिल की ताकि वो जहान वालों के लिए डराने वाला हो जाए। वो जिसकी आसमानों और ज़मीन पर बादशाहत है और जिसने किसी को बेटा नहीं बनाया और जिसका बादशाहत में कोई शरीक नहीं और जिसने हर चीज़ को बनाया फिर इसका एक अंदाज़ा ठहरा दिया। मगर लोगों ने इसके अलावा ऐसों को खुदा बना लिया है जो कुछ पैदा नहीं करते और ख़ुद पैदा किए जाते हैं और जो अपने लिए भी किसी नुकसान और नफ़े का इख्तियार नहीं रखते और ना मौत ना ज़िंदगी और ना फिर जी उठने का इख्तियार रखते हैं। और काफिर कहते हैं ये तो सिर्फ झूठ है जो इसने घड़ लिया है और दूसरे लोगों ने इस पर इसकी मदद की है। हाँ, वो जुल्म और झूठ पर उतर आए हैं और कहते हैं ये अगले लोगों की कहानियाँ हैं जो इसने लिख ली हैं और जो इसे सुबह शाम लिखाई जाती हैं। कह दे इसे इसने नाजिल किया है जो आसमानों और ज़मीन का भेद जानता है। बेशक वो बख्शने वाला रहम करने वाला है। और वो कहते हैं ये कैसा रसूल है जो खाना खाता है और बाज़ारों में चलता है। ऐसा क्यों नहीं हुआ कि इसकी तरफ कोई फरिश्ता उतारा जाता जो इसके साथ होकर डराता, या इसे कोई ख़जाना दिया जाता, या इसका कोई बाग होता जिससे वो खाता। और जालिम कहते हैं तुम तो सिर्फ एक जादू मारे शख्स के पीछे चल रहे हो। देख, ये तेरे लिए कैसी मिसालें बयान करते हैं और भटक गए हैं कि राह नहीं पा सकते। बाबरकत है वो जो अगर चाहता तो तेरे लिए उन चीज़ों से बेहतर बना देता, बाग जिनमें नहरें चलती, और तेरे लिए महल बना देता। नहीं, बल्कि उन्होंने इस घड़ी को जुटला दिया है और हमने उनके लिए जिन्होंने इस घड़ी को जुटलाया है भड़कती आग तैयार कर रखी है। जब वो इन्हें एक दूर जगह से देखेंगे तो वो इसे झुंझलाता और हाँफता सुनेंगे, और जब वो जंजीरों में जकड़े हुए इसकी किसी तंग जगह में डाल दिए जाएंगे तो वहाँ मौत को पुकारेंगे। आज एक मौत को ना पुकारो बल्कि बहुत सी मौतों को पुकारो। क्या ये बेहतर है या वो हमेशा की जन्नत जिसका खुदा ने डरने वालों से वादा किया है। वो होगी उनकी जज़ा और पहुँचने की जगह। इनके लिए वहाँ वो सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे और हमेशा रहेंगे। ये वादा तेरे रब पर लाजिम है जो तलब किया जा सकता है। और जिस दिन वो इन्हें और जिनकी वो अल्लाह के सिवा इबादत करते हैं इकट्ठा करेगा तो कहेगा, क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया था या वह खुद ही राह से भटक गए थे? वो कहेंगे, तू पाक है, हमें हक ना था कि हम तेरे अलावा किसी को रफ़ीक बनाते, लेकिन तूने इन्हें और इनके बाप दादा को खूब साजो सामान दिया, यहाँ तक कि वह नसीहत भूल गए और हलाक होने वाली कौम बन गए। लो, उन्होंने इस पर जो तुम कहते हो तुम्हें जुटला दिया है। अब तुम ना कुछ हटा सकते हो ना मदद ही ले सकते हो, और तुम में जो जुल्म करता था इसे हम बड़ा अजाब का मज़ा चखाएंगे। और हमने तुझसे पहले जो रसूल भी भेजे वो खाना खाते थे और बाज़ारों में चलते थे, और हमने तुम्हें एक दूसरे की आजमाइश बनाया है। क्या तुम सब्र करोगे? और तेरा रब देख रहा है। और जो लोग हमसे मिलने की उम्मीद नहीं रखते वो कहते हैं, क्यों हम पर फरिश्ते नहीं उतारे गए या हम अपने रब को देखते। वो अपने ख्याल में बहुत बड़े बनते हैं और बड़ी अकड़ दिखाते हैं। जिस दिन वो फरिश्तों को देखेंगे इस दिन मुजरिमों के लिए कोई खुशखबरी ना होगी, और वो रोको रोको बोलेंगे, और हम इनके अमलों की तरफ बढ़ेंगे और इन्हें बिखरी हुई खाक कर देंगे। जन्नती उस दिन बेहतरीन आरामगाहों और उम्दा तरीन ख्वाबगाहों में होंगे। और जिस दिन आसमान बादलों समेत फट जाएगा और फरिश्ते उतरने लग जाएंगे, उस दिन सच्ची बादशाही रहमान की होगी और वो दिन काफिरों पर सख्त होगा। और जिस दिन जालिम अपने हाथ काटेगा और कहेगा, ए काश मैंने रसूल के साथ राह पकड़ी होती, हाय अफसोस, ए काश मैंने फलां को दोस्त ना बनाया होता, इसने मुझे इसके बाद की नसीहत मेरे पास आ चुकी थी भटका दिया। और शैतान तो इंसान को छोड़ ही जाता है, और रसूल कहेगा, मेरे रब, मेरी कौम ने इस कुरान को बेकार समझ लिया था, और इसी तरह हमने हर नबी के लिए गुनहगारों में से दुश्मन बनाए हैं, मगर राह दिखाने और मदद देने को तेरा रब काफ़ी है। और काफिर कहते हैं, क्यों इस पर कुरान एक ही बार नहीं उतारा गया? इसी तरह हुआ ताकि इससे हम तेरे दिल को मजबूत कर दें। हमने इसे ठहर ठहर कर पढ़ा है, और ख्वाह वो तेरे पास कोई मिसाल भी ले आए, हम तेरे पास हकीकत और बेहतरीन तशरीह ला चुके हैं। जिन लोगों को जहन्नुम की तरफ उनके चेहरों के बल इकट्ठा किया जाएगा वही बदतरीन मुकाम में होंगे,
اور راہ راست سے بہت دور بھٹکے ہوئے، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور اس کے ساتھ اس کے بھائی ہارون کو وزیر بنایا۔ پھر ہم نے کہا ان لوگوں کے پاس جاؤ جنہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلا دیا ہے، پھر ہم نے انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ اور نوح کی قوم نے جب رسولوں کو جھٹلایا تو ہم نے انہیں ڈبو دیا اور انہیں لوگوں کے لیے ایک نشان بنا دیا، اور ظالموں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور عاد، سمود، کنویں والوں اور ان کے درمیان بہترین نسلوں کے ساتھ یہی ہوا، اور ہم نے سب کو مثالیں دیں اور سب کو نابود کر دیا۔ اور یہ لوگ اس بستی سے جس پر بری بارش برسائی گئی تھی گزر چکے ہیں، تو کیا انہوں نے اس پر غور نہیں کیا؟ نہیں، بلکہ وہ جی اٹھنے کی امید ہی نہیں رکھتے، اور جب وہ تجھے دیکھتے ہیں تو تجھے بس ہنسی میں اڑاتے ہیں۔ کیا یہ ہے وہ جسے اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے؟ یہ تو ہمیں ہمارے خداؤں سے ہٹانے ہی کو تھا اگر ہم ان پر جم کر نہ رہتے، مگر وہ جلدی جان لیں گے جس وقت وہ عذاب کو دیکھیں گے کہ کون راہ سے بہت دور ہٹا ہوا ہے۔ کیا تو نے اس شخص پر غور کیا ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا رکھا ہے؟ کیا تو اس کا کارساز ہوگا؟ یا کیا تو خیال کرتا ہے کہ ان میں اکثر سنتے یا سمجھتے ہیں؟ وہ تو محض چوپائیوں کی مانند ہے، بلکہ راہ سے بہت دور ہٹے ہوئے ہیں۔ کیا تو نے اپنے رب کی قدرت کی طرف نہیں دیکھا کہ اس نے سائے کو کیسے لمبا کیا ہے؟ اور اگر وہ چاہتا تو اسے ٹھہرا رکھتا۔ پھر ہم نے سورج کو اس کی دلیل بنایا، پھر اسے آرام سے اپنی طرف سمیٹ لیا، اور اسی نے تمہارے لیے رات کو اوڑھنا اور نیند کو آرام بنایا اور دن اٹھنے کے لیے بنایا، اور اسی نے ہواؤں کو اپنی رحمت کے آگے آگے خوشخبری بنا کر بھیجا، اور ہم نے آسمان سے پاکیزہ پانی اتارا تاکہ اس سے مردہ شہر کو زندہ کر دیں، اور اسے بہت سے چوپایوں اور آدمیوں کو جو ہم نے پیدا کیے ہیں پلائیں۔ اور ہم نے اس قرآن کو ان کے درمیان طرح طرح سے بیان کیا ہے تاکہ وہ نصیحت لیں، مگر اکثر لوگ انکار کے سوا کچھ نہیں مانتے۔ اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے، بس تو کافروں کی بات نہ مان اور اسی قرآن کے ساتھ ان سے خوب جہاد کرتا جا۔ اور وہی ہے جس نے دو سمندر ملا رکھے ہیں، یہ میٹھا خوشگوار ہے اور وہ نمکین کڑوا، اور ان کے درمیان ایک آڑ اور رکاوٹ ڈال دی ہے۔ اسی نے پانی سے بشر بنایا، پھر اس کی جد اور سسرال بنائے، اور تیرا رب قدرت والا ہے۔ مگر لوگ اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نفع دیتے ہیں اور نہ انہیں نقصان پہنچاتے ہیں، اور کافر تو اپنے رب کے خلاف کمر بستہ ہیں۔ اور تجھے ہم نے صرف خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ کہہ دے، میں تم سے اس کی کوئی اجرت نہیں مانگتا مگر یہ کہ کوئی چاہے تو اپنے رب کی طرف راہ پکڑ لے، اور اس زندہ پر بھروسہ کر جو مرے گا نہیں، اور اس کی خوبیوں کی تسبیح کر، اور وہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے کے لیے کافی ہے۔ وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے 6 دنوں میں بنایا، پھر عرش پر بیٹھ گیا، وہ رحمان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ کسی باخبر سے اس کا پوچھ لے۔ مگر جب ان سے کہا جاتا ہے کہ رحمان کو سجدہ کرو تو کہتے ہیں، مگر رحمان کیا شے ہے؟ کیا ہم اسے سجدہ کریں جس کی تو ہمیں تلقین کرتا ہے؟ اور یہ بات ان کی نفرت بڑھا دیتی ہے۔ برکت والا ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں ایک چراغ اور ایک روشن چاند رکھا، اور وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا بنایا، اس کے لیے جو چاہتا ہے کہ نصیحت لے یا چاہتا ہے کہ شکر گزار ہو۔ اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں، اور جب بے سمجھ ان سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام، اور جو اپنے رب کے آگے سجدے اور قیام میں راتیں گزارتے ہیں، اور جو کہتے ہیں ہمارے رب ہم سے جہنم کے عذاب کو دور رکھ، بے شک اس کا عذاب بڑا تباہ کن ہے، بے شک ٹھہرنے اور رہنے کی وہ جگہ بری ہے۔ اور جو خرچ کرتے ہیں تو حد سے زیادہ نہیں کرتے اور نہ تنگ دلی دکھاتے ہیں، اور ان کے بین بین گزران کرتے ہیں، اور جو اللہ کے ساتھ کسی دوسرے خدا کو نہیں پکارتے اور نہ اس جان کو جسے اللہ نے حرام کیا ہے قتل کرتے ہیں سوائے حق کے، اور نہ زنا کرتے ہیں، اور جو ایسا کرتا ہے وہ گناہ کی سزا پائے گا، اور قیامت کے دن اس کا عذاب بڑھایا جائے گا اور وہاں ہمیشہ ذلت میں رہے گا، سوائے اس کے جس نے توبہ کر لی اور ایمان لایا اور درست عمل کیے، تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں میں بدل دے گا، اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اور جس نے توبہ کی اور نیک عمل کیے تو وہ اللہ کی طرف ہی لوٹتا ہے۔ اور جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے اور جب کسی بیہودہ چیز سے گزرتے ہیں تو شان بے نیازی سے گزر جاتے ہیں، اور جنہیں جب ان کے رب کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کی جاتی ہے تو ان پر بہرے اور اندھے ہو کر نہیں گرتے، اور جو کہتے ہیں ہمارے رب
ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد سے آنکھوں کو ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ ان لوگوں کو ان کے صبر کے بدلے بالائے خانے ملیں گے اور وہاں زندگی کی دعا اور سلامتی سے ان کا استقبال ہوگا اور وہ وہاں ہمیشہ رہیں گے۔ ٹھہرنے اور رہنے کی وہ جگہ کیا ہی اچھی ہوگی۔ کہہ دے اگر تمہاری دعا نہ ہوتی تو میرے رب کو تمہاری پرواہ نہ ہوتی۔ اب تم نے جھٹلا دیا ہے تو سزا بھی لازم ہوگی۔